السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے. الحمدللہ آج نوی تراوی مکہ مسجد میں مکمل ہوئی اور کل انشاءاللہ تعالی مکہ مسجد میں ختم ہوگا. تو آپ کے بیچ میں آنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ رمضان مبارک کا مہینہ ایسا ہے, حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ نماز تراوی جو ہے چاند دیکھنے سے اور چاند دیکھنے پر ختم کرنا چاہیے. اب الحمدللہ یہاں پہ 10 دن کی تراوی جو ہے کل مکمل ہو جائے گی, اس کے بعد بھی مسجد حاضر میں تراوی کا اہتمام کیا جائے گا. مگر آپ دیکھیے آج جیسا مسجد پھوٹ کے نکل رہی ہے, کل جو ہے بہت کم ہو جائے گی پبلک. ایسا آخر ہمارے مسلمانوں میں جو ہے رمضان مبارک کے مہینے میں صرف 10 دن, 5 دن, 6 دن, 3 دن بس اتنا ہی رمضان منا رہے ہیں, اس کے بعد جو ہے زیادہ سے زیادہ کر کاروباراں اور اپنے اپنے جو ہے مسائل, ذاتی مسائل بچوں کو لے لے کے بازاروں میں نکل جا رہی ہیں, اور جو نوجوان بچے ہیں ہمارے بازاروں میں وقت خراب کر رہی ہیں, ادھر ادھر جو ہے وقت خراب کر کے رمضان میں عبادتوں کے وقت کو خراب کر رہے ہیں. ایسا نہ کریں, آپ سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ عبادت کریں, کیونکہ یہ عبادتوں کا مہینہ ہے اور نعمتوں برکتوں کا مہینہ ہے. جتنا آپ خوب جتنا اس کو عبادت کرنا چاہ رہے ہیں آپ کریے, اور جتنی برکتوں سے آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ نوازیں گا کہ آپ وہ سوچیں گے نہیں. امید ہے کہ آپ لوگ جو ہے میری بات کو سن رہے ہیں اور عمل بھی کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو کچھ بھی سنایا گیا ہے سننے اور سنانے سے زیادہ عمل کرنے والا بنائیں. واقعی دعوان الحمدللہ رب العالمین.